نسلی رسول سید سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور کا جو معاشرہ ہے وہ کتنا بلند پایا تھا انہوں نے اپنے دور کے اندر انصاف کو اپنے معراج تک اور عروج تک پہنچا دیا تھا ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلامی ریاست میں وہ بیت المال سے وظیفہ لینے کا حقدار ہے آج نوکری ملنا مشکل ہے روزگار اور وسائل اور اسباب کو اکٹھا کرنا آج کے مسلمان کے لیے مشکل ہو گیا کیسا انصاف کا دور تھا کیسا عدل کا دور تھا کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے دور کے اندر بچہ پیدا ہوتا ہے کہ پیدا ہو جانے کے بعد اس کا وظیفہ بیت المال سے شروع ہو جایا کرتا تھا اس کی ماں کے اوپر بھی وہ بچہ بوجھ نہیں بنتا تھا باپ کے اوپر بھی وہ بچہ بوجھ نہیں بنتا ہے بہن بھائیوں کے اوپر اور خاندان اور برادری کے باقی جو افراد ہیں ان کے اوپر بھی بھتیجا نواسا بچہ جو پیدا ہونے والا ہے بچی جو پیدا ہونے والی ہے وہ بوجھ نہیں محسوس ہوتی تھی اس لیے مسلمانوں کی آبادی کا تدابیر نہیں چلا کرتی وہاں پر اس دور کے اندر اس کے اندر اس طرح کی اسکیمیں نہیں چلا کرتی تھی کہ بچے تو ہی اچھے ہیں بچہ پیدا ہوا اور اس کا وظیفہ بیت المال سے شروع ہو جائے کرتا تھا لیکن پہلے یہ اصول نہیں تھا پہلے اصول یہ تھا کہ بچہ دو سال تک اپنی ماں کا دودھ پیے گا اپنی ماں کے جسم سے غزہ حاصل کرے گا اور پھر اس کے بعد جس وقت بچے کا دودھ چھڑا دیا جائے گا تو پھر اس کا جو وظیفہ ہے وہ بیت المال سے شروع ہو جائے گا ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ اس واقعے نے حضرت فاروق عاظم رضی اللہ عنہ کو آج فجر کی نماز میں رونے پر مجبور کر دیا ہچکی بن گئی آنکھوں سے آنسو نکلنا شروع ہو گئے کہ ہائے عمر تیری وجہ سے آج ماں جو ہے اپنے بچے کے اوپر یہ ظلم کرنے پر مجبور ہوئی ہے ان کا غلام مسلم کہتا ہے آج عیدگاہ میں بڑے بڑے کافلے آئے رات کو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل کر حضرت فاروق عاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لے کہ چلو چلتے ہیں اس کافلے کے جا کے چوکی داری کرتے ہیں آج کون سا وزیر آزم ہے آج کون سا صدر ہے آج کون سا کونسلر ہے آج کون سا ایم پی اے ہے آج کون سا ایم این اے ہے جو ریایہ کا اپنے آپ کو خادم کہتا ہو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ کو ریایہ کا خادم کہا کرتے تھے اگر ریایہ کے پیٹ میں روٹی نہیں گئی عمر کے پیٹ میں بھی روٹی نہیں گئی اگر ان کے پاس پینے کو کچھ نہیں ہے عمر بھی نہیں پیا کرتے تھے آپ دیکھیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کے اندر ایک عام الرادی کا, کا دور گزرا ہے اور اس کا حد سالی کے دور کے اندر فاروق عاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پسندیدہ چیز مچھلی کو نہیں چھوا آئل کو نہیں چھوا تیل کو نہیں چھوا زیتون کے تیل کو نہیں چھوا کہ ریایہ کا یہ حال ہے اور عمر تو یہ چیزیں کھا کر اپنے پیٹ کو بھر کے کل قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا کیا مو دکھائے گا میدان محشر میں اللہ رب العزت کا سامنا کیسے کرے گا حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ حضرت بن عوف رضی اللہ تعالیٰ کو فرماتے ہیں چلو چلتے ہیں آج قافلے کی چوکی داری کرتے ہیں چوکیداری کر رہے ہیں اس دوران ایک بچے کے رونے کی آواز سنی اس کی ماں کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ دورا بچہ روتا کیوں ہے کہ کھانا پک رہا ہے ماں کہتی ہے کھانا پک رہا ہے جیسے ہی پکتا ہے میں اس کو کھلاتی ہوں اس کے بعد یہ چپ کر جائے گا پھر تھوڑی دیر گزری اور پھر وہ بچہ مسلسل رو رہا ہے مسلسل رو رہا ہے روتا جا رہا ہے تھوڑی دیر کے بعد حضرت فاروق عاظم رضی اللہ عنہ دوبارہ اس ماں کے پاس آئے اور آ کر کہا کہ تیرا بچہ کیوں رو رہا ہے تیرا کھانا کیوں نہیں پک رہا اس بچے کو تو خاموش کیوں نہیں کراتی تو وہ ماں کہتی ہے فاروق اعظم رضی اللہ حدران کو جانتی نہیں تھی دیکھا نہیں تھا کو کو پہچانتی نہیں تھی کہنے لگی بچے, بچے کے کے کا وقت ہو گیا ہے, ہے اس, کو گی اس اس ملے گی پیٹ, پیٹ میں کچھ جائے گا تو یہ چپ کرے گا تو کہا کہ اپنے اپنے جسم سے جو غذا ہے جو بچے کو اللہ رب العزت مہیا کرتے ہیں وہ کیوں نہیں پلاتی بچہ تو تیرا ابھی بہت چھوٹا ہے کھانے پینے والا معلوم تو نہیں ہوتا تو پوچھا اس کی عمر کتنی ہے تو اس نے چند مہینے بدائی اس نے چند مہینے بتائی تو فاروق عاظم رضی اللہ عنہ حیران ہو گئے کہا کہ ابھی تو یہ کھانے پینے کے لائق ہی نہیں ہوا تو مجھے پہلے کیسے کہہ رہی تھی کہ اس کے لیے کھانا اوپر رکھا ہے اور پک رہا ہے تو وہ ماں کہنے لگی وہ عورت کہنے لگی اس لیے کہ میں یہ چاہتی ہوں کہ اس بچے کا وظیفہ بیت المال سے شروع ہو جائے اور عمر رضی اللہ عنہ نے یہ قانون پاس کیا ہوا ہے جب تک بچہ دودھ نہ چھوڑ دے اس وقت تک اس کا وظیفہ بیت المال سے شروع نہیں ہوتا تو میں جلدی جلدی اس کا بیت المال سے وظیفہ شروع کروانا

کہ فاروق رضی اللہ تعالیٰ قانون نہیں ہے کہ بچہ جس وقت دودھ گا تو پھر اس کا وظیفہ بیت المال سے شروع ہوگا بلکہ آج کے بعد قانون یہ ہے جس کے گھر میں بچہ پیدا ہو وہ خیر مسلم کا ہو وہ مسلم کا ہو وہ آئے بیت المال کے فہرست میں رجسٹر میں اپنا بچے کا نام لکھوائے اپنے باپ کا نام لکھوائے ماں کا نام لکھوائے بچے اور اس کے والدین کی رجسٹریشن ہوگی اور پھر اس کے بعد اس بچے کا جو وظیفہ ہے وہ بیت المال سے شروع ہو جائے گا خدا کے لیے اے ماں بچوں پر عمر کی وجہ سے ظلم مت کرو عمر نے اس قانون کو تبدیل کر دیا ہے عمر نے اس لوگ کو تبدیل کر دیا ہے عمر نے ایک اور ضابطہ بنا دیا ہے بس بچہ پیدا ہوگا او نام لکھواؤ وظیفہ اگلے دن سے شروع ہو جائے گا کہاں سے لائیں گے ایسی عدالتیں کہاں سے لائیں گے ایسے ذابطے کہاں سے لائیں گے ایسے قانون ایک بڑے کو دیکھا جو بازار پر مانگ رہا ہے بازار میں مانگ رہا ہے تو پوچھا آپ کیوں مانگ رہے ہو آپ کیوں مانگ رہے ہو تو کہنے لگا فاروک عاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ قانون پاس کیا ہوا ہے کہ جو غیر مسلم ہوں گے وہ جزیہ دیں گے جو غیر مسلم ہوں گے وہ ٹیکس دیں گے سالانہ میں بڑا ہوں اتنا نہیں دے سکتا عمر نے قانون تبدیل کر دیا غیر مسلم جو بڑے ہوں گے آج کے بعد کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہوگا آج کے بعد ان کے اوپر کوئی چیزیاں نہیں ہوگا اللہ ہمیں عمر جیسا حکمران عطا فرما دے